سرگودہ سے آپ کو بتائیں کہ انچارج چوکی چک مبارک تھانہ بھیرا سرگودہ کے سب انسپیکٹر آصف سلطان نے ملازمین کو ان کی بہترین کارکردگی اور جرت مندانہ صلاحیتوں پر حوصلہ افزائی کرتے ہوئے نقد انعامات تقسیم کیے ہیں۔ انچارج چوکی چک مبارک تھانہ بھیرا سرگودہ کے سب انسپیکٹر آصف سلطان نے ملازمین کو ان کی بہترین کارکردگی نقد انعامات تقسیم کیے۔ انچارج چوکی نے سکندر حیات، شہریار محمد نعیم، محمد ممتاز، ڈرائیور محمد ریاض، ڈرائیور محمد نصر، شاہد عمران، آپریٹر محمد طاہر، محمد اویس، محمد اسلم اور محمد ناصر کو ان کی بہترین کارکردگی پر ان میں نقد انعامات بھی تقسیم کیے۔ سندھیلیاں والی میں